www.attableek.com, the reviver of Iman. جماعت کے دن وسواس کرنے کو فرض کرا دیا,
کہ جمعہ کے دن جو انسان مسجد میں جلدی آئے گا اس کو یہ اونٹ اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے کے برابر اللہ ثواب عطا کرے گا. اس کے بعد جو آئے گا اس کو ایک گائے اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا. اس کے بعد جو آئے گا اس کو ایک دمبا یا ایک بکرا صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا. اس کے بعد جو آئے گا اس کو ایک چکن اور مرغی اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا. اور اس کے بعد جو آئے گا اس کو ایک انڈا اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا. فرشتے دروازے پر کھڑے رہتے ہیں اور جو لوگ آتے ہیں ان کا نام لکھتے ہیں اور ان کو اس ثواب میں سے ثواب دیتے جا رہے ہیں. اور جب خطبہ شروع ہوتا ہے تو فرشتے اس دفتر کو بند کر دیتے اور بند کر کے خطبہ سننے بیٹھ جاتے ہیں. اب علماء میں یہ بحث ہے کہ یہ گھڑیاں شروع کب سے ہوتی ہیں. یہ جو پانچ ساعتیں بیان کی گئی اونٹ کی گائے کی بکرے کی اور چکن کی اور انڈے کی یہ گھڑی شروع کب سے ہوتی ہے. عام علماء کرام تو فرماتے ہیں کہ یہ گھڑی شروع ہوتی ہے طلوع آفتاب سے. طلوع آفتاب آپ کے وہاں ہو رہا ہے 7 بجے اور آپ کے وہاں خطبہ ہوگا 1:30 بجے. تو 7 بجے سے لے کر 1:30 بجے تک کا جو وقت ہے اس کو 5 حصوں میں تقسیم کرو. پہلے 1.25 گھنٹے میں جتنے لوگ آئیں گے ان سب کو اللہ بخیل نہیں. پہلے 1.25 گھنٹے میں جتنے لوگ آئیں گے سب کو اونٹ کا ثواب ملے گا. اور دوسرے 1.25 گھنٹے میں جتنے آئیں گے ان کو گائے کا. گویا یہ وقت شروع ہو جاتا ہے طلوع آفتاب سے. لیکن اس پر بہت بڑا سوال ہے کہ طلوع آفتاب سے اتنا جلدی مسجد میں آتا کون ہے. اس کا مطلب تو یہ نکلا تو پھر یہ ثواب کسی کو ملے گا ہی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ دے رہے اور حضرت عثمان آئے. بخاری شریف میں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا الان یا عثمان ابھی آئے. خطبے ہی میں ابھی آئے. فرمایا حضرت بازار میں مشغول ہو گیا تھا. جیسے ہی اذان سنی دوڑتا ہوا آیا. اس لیے کہ حضرت عمر کے زمانے تک یہی ایک اذان تھی جو ابھی خطبے سے پہلے دی جائے. یہ جو پہلی اذان دی جاتی ہے مائک پر یہ اذان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی. ابو بکر کے زمانے میں بھی نہیں تھی. عمر کے زمانے میں بھی نہیں تھی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس اذان کو رکھا اس لیے کہ لوگوں کی مشغولیت بڑھ گئی. بازار میں لوگ بہت مشغول ہونے لگے اور بہت زیادہ مشغولیت کی بنیاد پر دیر سے آتے تھے. تو حضرت عثمان نے پہلی اذان رکھی. تو اب وہ اذان عثمان کے زمانے سے اور یہ اذان جو خطبہ سے پہلے دی جاتی ہے یہ عمر کے زمانے کا. لیکن عثمان کی اذان کو بھی ہم اپنے سر پر رکھیں گے. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدیین. اے لوگوں تم میری سنت کو بھی مضبوطی سے پکڑنا اور میرے خلفاء جو سنت تھے اس کو بھی مضبوطی سے پکڑنا. تو حضرت عثمان نے جو اذان دی ہے وہ بھی ہمارے سراخوں پر. اس لیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس روایت کی بنیاد پر وہ اذان بھی سنت میں داخل ہو گئی. تو حضرت عثمان اذان ہو گئی خطبہ شروع ہو گیا اور مسجد میں آئے. عمر نے فرمایا ابھی آ رہے ہو. فرمایا حضرت بازار میں مشغول ہو گیا تھا. جیسے ہی اذان سنی دوڑتا ہوا آیا اور میں وضو کر کے آیا غسل بھی نہیں کیا. تو حضرت عمر نے دوسرا سوال کیا والوضو غسل بھی نہیں کیا وضو کر کے آئے. اس سے جمہور علماء نے نکالا مسئلہ کہ غسل کرنا سنت ہے. اگر فرض اور واجب ہوتا تو عثمان غسل کو نہ چھوڑتے اور عمر ان کو غسل کرنے بھیجتے. معلوم ہوتا ہے جمعہ کے دن کا غسل سنت ہے.
لیکن سنت کہہ کر کہ ہمیں ادا کرنا چاہیے. اسی لیے سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم میں اور ہمارے بزرگوں میں یہی فرق رہا. سنو, ہم میں اور ہمارے بزرگوں میں یہی فرق رہا کہ وہ لوگ چھوٹی چھوٹی سنتوں کو بھی تلاش کر کے عمل کرتے تھے. یہ بھی نبی کی سنت, یہ بھی نبی کی سنت, بیٹھ کر پانی پینا نبی کی سنت, ٹیک لگا کر نہ کھانا نبی کی سنت, دو پیسے نہیں آ جاتے کہ سیٹ بن کر کے ٹیک لگا کر کھانا کھاتے. ماں عقل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقتدی الطعام قط, اللہ کے نبی نے ساری زندگی ٹیک لگا کر کبھی نہیں کھایا. سنت یہ ہے کہ سیدھے بیٹھ کر کھاؤ, ٹیک لگا کر کے نہ کھاؤ. یہ تکبرانہ مزاج ہے, یہ شان والا مزاج ہے, اور اللہ کو یہ مزاج پسند ہے. حدیث شریف میں ہے الکبریاء ردائی, تکبر میری چادر ہے, اللہ کہہ رہا ہے تکبر میری چادر ہے, جو میری چادر کو کھینچے گا سوائے جہنم کے کوئی راستہ ہے. تکبر سے, بڑے بول سے, برائی سے, شان سے اپنے آپ کو بچاؤ. ہمارے حضرت شیخ مولانا محمد زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, حضرت نے فرمایا کہ دیکھو جس کی پیدائش ناپاک کپڑے سے, جو گندے کپڑے سے پیدا ہوا اور جو مرے گا تو بدبو بن جائے گی بدن کی, انتہائی بدبودار بنے گا, حتیٰ کہ انسان کی موت ہوتی ہے تو اولاد بھی گھر میں رکھنا نہیں چاہتے, کہتی ہے جلدی نکالو یہ بدبو پیدا ہو جائے گی. جس کی ابتدا ناپاک قطرہ اور جس کی انتہا بدبو, اور جو حیات میں اور زندگی میں اپنے پیٹ میں منو گوبر لے کر چل رہا ہے, ناپاکی کو لے کر چل رہا ہے, جس کی ابتدا بھی گندگی, جس کی انتہا بھی بدبو, جس کا حال بھی بدبو سے بھرا ہوا, یہ کس بنیاد پر تکبر کرے؟ اللہ کو برائی پسند. ایک سفر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں, رات کا وقت تھا, صحابہ کرام بھی ساتھ تھے, بخاری شریف کی روایت, صحابہ تھک گئے, بہت تھکے ہوئے, رات کا آخری پہر چل رہا ہے. صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم آرام فرمائیں, بہت تھک چکے. حضرت صحابہ کی بڑی رعایت فرماتے, بہت رعایت کرتے, روایتیں پڑھے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کی بہت رعایت فرماتے. آپ نے امت کو ٹوٹنے نہیں دیا, امت کا جوڑ پسند ہے, امت کا توڑ پسند ہے. سنو روایت میں عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے تو آپ کے دل میں آیا کہ میں موجودہ کعبہ کو شہید کر دوں, اس لیے کہ یہ مشرکوں کا بنایا ہوا ہے, اور اثر نو نئے طریق پر کعبہ کو بناؤ تاکہ حتیم کو بھی اندر لے. وہاں گئے ہیں نا ہم لوگ, حتیم کا حصہ دیتا ہے نا باہر ہے, حتیم کو بھی اندر لے, وہ بھی کعبہ کا حصہ ہے, اور نیچا کر دوں کعبہ کو, اور دو دروازے بنا دوں جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بنایا. لیکن اس کے لیے نبی علیہ السلام کے بات کی ضرورت تھی کہ آیا اس کعبہ کو شہید کرنے سے پہلے حضور کی بات تو جان لو. تو اپنی خالہ معاشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے, اللہ کے نبی علیہ السلام تو تھے نہیں دنیا سے رخصت ہو, خالہ جان سے پوچھا کہ امی خالہ اس کعبۃ اللہ کے بعد میں آپ نے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ سنا ہے؟ اس کو توڑنے کے بعد میں, بنیاد ابراہیم پر بنانے کے بعد میں آپ نے کچھ سنا ہے؟ فرمایا ہاں, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد سن 8 میں یہ فرمایا کہ عائشہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس کعبہ کو توڑ دوں, شہید کر دوں, ختم کر دوں, اس لیے کہ یہ مشرکین کا بنایا ہوا ہے جو بنیاد ابراہیم سے ہٹ کر
حتیم کو ان لوگوں نے نکال دیا اس لیے کہ پیسے کم پڑ گئے. مشرک کیسے ہی تھے لیکن جب وہ کعبہ بنا رہے تھے نبی علیہ السلام کی عمر گرامی 25 سال کی اور حضرت شریک تھے اس کعبہ کے بنانے میں پتھر اٹھا کر لا رہے تھے لیکن نبوت نہیں ملی. کیسے ہی تھے وہ لیکن کعبہ بنانے میں فیصلہ کیا کیا تھا؟ فیصلہ یہ کیا تھا کہ اس اللہ کے گھر کے اندر اور اس کعبہ میں ایک پیسہ بھی حرام کا نہیں لگایا جائے گا. سنو کیا کہا؟ حرام کا پیسہ نہیں لگایا جائے گا, حلال کے پیسے لگائے. آج میرا آپ کا حال یہ ہے کہ مومن ہونے کے باوجود حلال و حرام کی تمیز نہیں, جہاں سے آ جائے جیسے آ جائے, بلکہ ہم تو مساجد میں سودی مسائل کے پیسے ڈالنے لگے. جو اللہ کا گھر ہے کوئی تمیز نہ رہی ہمارے اندر, بس کہیں سے بھی پیسے آنا چاہیے. اس وقت وقت نہیں ہے ورنہ میں ان کی خوبیاں سناتا تھا. وہ کیسے ہی تھے مشرک؟ آخر اللہ کے نبی علیہ السلام کو جب بھیجنا تھا تو رومن امپائر ایک بہت بڑا ملک تھا, اس وقت سپر طاقت تھا, بڑا لکھا تھا, نبی کو اس میں بھیجتے. ایران بہت بڑا ملک تھا, فارس بڑا لکھا تھا, نبی کو ان میں بھیجتے اس لیے کہ جس نبی کو قیامت تک چلنا ہے, جس کی شریعت کو قیامت تک چلنا ہے, جس کے قرآن اور کتاب کو قیامت تک چلنا ہے, اس کو ذرا پڑھی لکھی قوم میں بھیج دیتے. ہماری عقل تو یہی کہتی ہے, اس لیے کہ ہماری عقل تو دنیاوی تعلیم کی طرف زیادہ چلتی ہے دین کی تعلیم کے مقابلے میں. تو نبی کو رومن امپائر میں بھیجتے, ایران میں بھیجتے, ان لوگوں میں نبی کو بھیجا. کون لوگ؟ جو شراب کے عادی, جو قتل کے عادی, جو جوا کے عادی. لڑائی ان کی کتی میں پڑی تھی, وہ لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے, وہ شوہر کے مرنے پر عورت کو ساتھ میں جلا دیتے تھے. ان لوگوں نے نبی علیہ السلام کو بھیجا جو جاہل کو, جو ان پڑھ کو. قرآن نے ان کو امی سے تعبیر فرمایا کہ وہ ان پڑھ قوم تھی, وہ امی قوم تھی. ایسی غیر پڑھی لکھی قوم میں اللہ کے نبی کو وجود دیا. آخر حکمت کیا ہے اللہ؟ اللہ کا فیصلہ اپنی جگہ, لیکن ہم تو دنیا میں سبب تلاش کریں گے کہ آخر اللہ نے اپنے پیغمبر کو انہی لوگوں میں کیوں بھیجا. علماء نے جو اس کے جوابات دیے, یہ وقت نہیں ہے, تھوڑا سا وقت ہے, ورنہ میں اس پر تفصیل کہتا ہوں. میں مختصراً آپ کو سنا دوں. عرب کیسے ہی تھے, شرک تھا ان میں, کفر تھا ان میں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان میں کچھ خوبیاں بھی تھیں. ان کی پہلی خوبی یہ تھی کہ بڑے بہادر تھے, شجاعت تھی ان میں, وہ قوت و طاقت والے تھے, اور نبی کی نبوت کو چلانے کے لیے قوت و طاقت کی ضرورت تھی, شجاعت کی ضرورت تھی, بہادری کی ضرورت تھی. یہ عرب کیسے ہی تھے لیکن ان کا حافظہ بڑا زبردست تھا, بڑے غضب کے حافظے کے مالک تھے وہ لوگ. یہ حدیثیں جتنی بھی آئی ہے ہمارے پاس, یہ صحابہ لکھتے تو رہی تھے, یہ تو کچھ صحابہ لکھتے تھے, باقی صحابہ نے تو سب یاد کر لی تھی. کیسا حافظہ؟ بخاری شریف میں ایک واقعہ آتا ہے, حضرت عبید اللہ اور عبد الرحمان دونوں ہمس گئے, تو سوچا کہ چلو ہمس آئے ہیں کہ حضرت ویشی رضی اللہ تعالیٰ یہی رہتے ہیں, ان سے بھی ذرا مل لیں, ویشی سے ملے اور ذرا ان سے حضرت حمزہ کی شہادت کا مسئلہ پوچھے. انہوں نے تو مارا تھا حضرت حمزہ کو, ذرا مسئلہ پوچھا ان سے. پتا کیا کہ ویشی کہاں رہتے, بتایا پلا کے گئے یہ لوگ. عبید اللہ نے اپنا پورا چہرہ ڈھانپ دیا, صرف آنکھیں نظر آتی تھی پلیز, باقی یہ سب ڈھانپ دیا, ماسک پہن لیتے ہیں سب ڈھانپ دیا, اور نیچے کے صرف پاؤں نظر آ رہے تھے, باقی پورا بدن ڈھکا ہوا. جا کر سلام کیا ویشی کو اور فرمایا ہر تاریخ نہیں مجھے جانتے ہو؟ تو ویشی نے اوپر دیکھا, پھر نیچے پاؤں دیکھا,
کے بعد کہا کہ میں مکے میں غلام تھا اور میرے آقا کے مکان پر ایک لڑکا پیدا ہوا، تو میرے آقا نے مجھ کو یوں کہا کہ ایک دودھ پلانے والی تلاش کر کے لا، رضائی عورت۔ میں ایک عورت کو بلا کر لایا، وہ اونٹنی پر بیٹھی تھی۔ میرے آقا اور میرے سیٹھ نے وہ بچہ مجھے دیا، میں نے اس بچے کو اٹھا کر کے اس عورت کو دے دیا۔ میں نے جو وہ پاؤں دیکھے تھے، میں یہ تیرے پاؤں وہی، تو وہی عبید اللہ ہے۔ اتنے چھوٹے پاؤں دیکھے تھے اور آج عبید اللہ 40-35 سال کے ہو چکے، فرمائیے وہی پاؤں، چہرہ کھول دیا کہ ہاں میں وہی۔ آپ صحیح کہہ رہے کہ آج کے جو آقا تھے وہی میں بیٹا ہوں، یہ عربوں کا حافظہ، اور نبی علیہ السلام کی شریعت کو چلانے کے لیے حافظے کی ضرورت تھی۔ عربوں میں بڑی خصوصیت یہ تھی کہ وہ مشرک ضرور تھے لیکن وفادار تھے، غدار نہیں تھے۔ سنو، ہجرت کر کے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ جا رہے ہیں، تو ایسے آدمی کی ضرورت تھی جو ایسے راستے سے مدینہ لے جائے کہ کسی کو پتہ نہ چلے، چھپا راستہ، اس لیے کہ عام مشہور راستے سے جائیں گے تو دشمن پیچھے آئے گا، تو چھپے راستے سے جانا۔ مکے میں تلاش کیا تو ایک مشرک ملا جو راستہ جانتا تھا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی دونوں اونٹنیاں اس کے حوالے کی اور یہ کہا کہ ہم 3 دن غارِ ثور میں چھپنے والے ہیں، اور تیسرے دن رات میں، رات گزرتے ہوئے آدھی رات کے بعد تم آ جانا دونوں اونٹنیوں کو لے کر، اور پھر ہمیں لے کر چلنا۔ ادھر جب نبی علیہ السلام چھپ گئے ابو بکر کے ساتھ، تو ابو جہل کا اعلان ہوا کہ تلاش کرو محمد کو کہاں گیا، اور جو زندہ یا مردہ محمد کی گردن لائے گا ہم اس کو سونپ دیں گے۔ یہ اعلان، یہ مشرک جو راستہ بتانے والا تھا، اس کے بھی تو کان میں آواز دے کہ 100 اونٹ ملیں گے، اس کو معلوم تھا کہ کہاں چھپے ہوئے، اس لیے کہ اس کو خود کہا تھا کہ ہم غارِ ثور میں ہیں اور اونٹنیاں بھی اسی کے پاس ہیں۔ لیکن وفادار اتنا کہ 100 اونٹ کی لالچ میں نبی کو بتایا نہیں، بلکہ 3 دن کے بعد اونٹنیوں کو لے کر آیا رات میں، اور لے کر کے چلا رات میں، اور اس راستے سے لے کر مدینے تک پہنچا دیا۔ میرے بھائیوں، وہ مشرک ضرور تھے لیکن غدار نہیں تھے، آج ہم مومن ہو کر غدار بنے ہوئے ہیں۔ آج ہماری ایمانی غیرت ختم ہو گئی، وفاداری نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، نہ ماں سے وفاداری، نہ نبی سے وفاداری، نہ شریعت سے وفاداری، نہ دین سے وفاداری، نہ بھائی سے وفاداری، نہ پڑوسی سے وفاداری، نہ ماں باپ سے وفاداری، نہ بہن سے وفاداری، وفاداری کا مسئلہ ہی نہیں۔ تو عبداللہ ابن زبیر نے عائشہ صدیقہ سے پوچھا، امی، اس کابت اللہ کے باپ میں آپ نے کچھ سنا؟ فرمایا، ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں کہا تھا کہ عائشہ، میرے دل میں آتا ہے کہ میں اس کعبہ کو توڑ دوں اور بنیاد ابراہیم پر پھر بنا دوں، یعنی اس کعبہ کو، اس حتیم کے حصے کو اندر لے لو، اس لیے کہ مشرکین کے پاس پیسے کم پڑ گئے تھے تو انہوں نے کعبہ کو چھوٹا کر دیا۔ لیکن کیا فرمایا آگے سنو، فرمایا حضرت عائشہ نے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہوگا، کہ عائشہ، میں اگر اس کعبہ کو ابھی توڑ کر بنیاد ابراہیم پر بنانے جاؤں گا تو یہ مکہ والے کہیں گے کہ ہمیں مسلمان بنا کر ہمارے کعبہ کو توڑ دیا، ہمیں مسلمان بنا کر ہمارے کعبہ کو توڑ دیا، ان کا دل ٹوٹ جائے گا۔ اللہ کے نبی نے کعبۃ اللہ کو ویسا ہی رکھا جو مشرکین کا بنایا ہوا تھا، اور آپ نے یہ پسند فرمایا کہ وہ کعبہ رہے، یہ بہتر ہے، لیکن مومن کا دل ٹوٹنے نہ پائے۔ سنے روایت کو، مومن کا دل ٹوٹنے نہ پائے۔ آپ نے اسی مشرکین کے بنائے ہوئے کعبہ میں نماز بھی پڑھی اور اسی کعبۃ اللہ کا آپ نے طواف بھی کیا، لیکن مومن کے دل کو توڑنا پسند نہیں کیا۔ آج میں اور آپ بات بات میں مومن کے دل کو توڑ، بات بات، ذرا ذرا سی بات میں ہم الجھ پڑتے ہیں، ذلیل کر دیتے ہیں۔ سنو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں
ارشاد فرمایا تھا ان نتیما آکم و ام والم و آرازم حرام علیکم کا حرمت یوم کم ہادا فی بلدکم ہادا فی شہر کم ہادا. فرمایا اے لوگو جیسے ذلحجہ کی عظمت ہے, جیسے مکہ کی عظمت ہے, جیسے کعبۃ اللہ کی عظمت ہے, اس سے زیادہ عظیم مسلمان کی جان, مسلمان کا مال اور مسلمان کی عزت اس سے زیادہ اونچی ہے اور اس سے زیادہ اونچے مقام والی ہے. آج کوئی کعبہ کی طرف پاؤں کر دے تو مجھے غصہ آتا ہے, اور کسی مسلمان کو ذلیل کر دے تو میرا بال بھی کرا دے. حالانکہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کی عزت, مسلمان کی جان اور مسلمان کے مال کو کعبۃ اللہ سے بھی معزز قرار دیا, کعبۃ اللہ سے بھی اونچا قرار دیا. لیکن ہمارے دلوں میں نہ مومن کی عظمت, نہ اس کی عزت کی عظمت کچھ بھی نہیں. تو بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر یہ وقت جو پانچ ساعتیں ہیں اگر طلوع آفتاب سے لی جائے تب تو کسی کو ثواب نہیں ملے گا. حضرت الامام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ ساعت شروع ہوتی ہے, یہ گھڑیاں شروع ہوتی ہے زوال آفتاب سے. زوال آفتاب, آپ کے وہاں زوال آفتاب کتنے بجے ہو رہا ہے؟ کتنے بجے ہوتا ہے؟ 5:01 ایک بجے, ایک بجے آپ کا دوال ہوتا ہے. اب لے لو خطبہ آپ کے وہاں ہوگا مثلا دیر بجے, تو ایک سے لے کر دیر, یہ جو آدھا گھنٹہ ہے نا, اس آدھے گھنٹے کو پانچ حصوں پر تقسیم کرو تو قریباً 6-6 منٹ ہوگی. ایک بجے کے بعد پہلی 6 منٹ میں جتنے لوگ آئیں گے ان سب کو اللہ اونٹ کے صدقہ کرنے کا ثواب بتاتا ہے. آپ تو ماشاءاللہ اس سے پہلے آ چکے ہو, آپ تو اس سے پہلے آ چکے ہو. جو زوال آفتاب کے بعد پہلی 6 منٹ میں جتنے آئیں گے اللہ ان کو اونٹ کے صدقہ کرنے, دوسری 6 منٹ میں جو آئیں گے ان کو گائے صدقہ کرنے کا, تیسری 6 منٹ میں جتنے لوگ آئیں گے اللہ ان کو بکرا اور دمبا صدقہ کرنے کا, چوتھی 6 منٹ میں جتنے لوگ آئیں گے ان کو مرغی صدقہ کرنے کا, اور پانچویں 5-6 منٹ میں جتنے آئیں گے خطبے سے پہلے پہلے ان کو انڈا صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا. تو یہ زوال آفتاب سے لے کر یہ وقت شروع ہوتا ہے, اور الحمدللہ مسلمانوں کا معمول ہے کہ زوال آفتاب کے موقع پر مسجد میں آ جاتے ہیں. پھر ایک روایت اور ہے جمعہ کے بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں قریب قریب ابھی 3 امتیں آئیں, پہلی امت یہود, دوسری امت عیسائی, تیسری امت مسلمان. فرمایا یہود امت جب دنیا میں آئی تو وہ بھی آسمانی کتاب کو ماننے والے ہیں, وہ تورات کو ماننے والے ہیں, وہ موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے ہیں اور ان کے بعد کے انبیاء کو ماننے والے ہیں. اللہ تعالیٰ نے شریعت یہود میں یہ فرمایا تھا کہ ہفتے کا ایک دن میری عبادت کے لیے مقرر کرو. تو یہودیوں نے جس دن کو مقرر کیا تھا وہ سنیچر کا دن تھا, آج بھی ان کے وہاں سنیچر ہے. انہوں نے سنیچر کے دن کا انتخاب کیا. روایت میں ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا, اللہ نے یہ جواب دیا کہ تم نے سنیچر کو متعین کیا لیکن تمہارے اللہ کے وہاں یہ دن متعین نہیں تھا, کوئی اور دن تھا, لیکن چلو تم نے سنیچر کو متعین کیا تو مجھے منظور ہے, لیکن 24 گھنٹہ جمعہ کے غروب سے لے کر سنیچر کے غروب تک تم اپنا کوئی کام نہیں کر سکو گے سوائے ہماری عبادت. یہ ان پر حکم اتراتا آج بھی ان کے وہاں, وہ جمعہ کے دن غروب سے لے کر سنیچر کے غروب تک کوئی کام نہیں کرتے. حتیٰ کہ ہم نے دیکھا بعض جگہوں پر کہ لفٹ چلانے کا آتا ہے, سنیچر کا دن تھا, ہم بھی ان کے ساتھ لفٹ میں تھے تو وہ لفٹ کا قدم بھی نہیں دباتے, ہم کو کہتے ہیں تم دبا دو, ہمارے مذہب کے خلاف. اتنے پابند تو 24 گھنٹے ان کے پاس مانگے 24, اور یہی وجہ ہے کہ ان 24 گھنٹوں میں جب وہ مچھلیاں پکڑنے گئے تو قرآن گواہ ہے وہ نو فرد خاص ہی اللہ نے ان کو ذلیل بندن بنا دیا.
عیسائیت کا مذہب جب آیا اللہ نے ان سے بھی کہا کہ ہفتے کا کوئی دن مقرر کرو جس میں تم میری عبادت کرو. ان لوگوں نے جس دن کو مقرر کیا وہ اتوار کا دن تھا، وہ سنڈے کا دن تھا. اب تعالیٰ جللہ شانہ کی طرف سے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اللہ نے یہ فرمایا کہ میرے وہاں یہ دن منظور شدہ نہیں تھا، میرے وہاں تو کوئی اور دن تھا، لیکن چلو تم نے اتوار طے کیا ہے تو میں اس کو قبول کر لیتا ہوں. اب تم سنیچر کے غروب سے اتوار کے غروب تک 24 آورس 24 گھنٹہ سوائے میری عبادت کے کوئی کام نہیں کر سکو. یہ اور بات ہے کہ ان لوگوں نے شریعت کو چھوڑ دیا، شراب نوشی میں، کھیل کود میں، تماشوں میں یہ لوگ گر گئے. ورنہ حقیقت یہ ہے کہ اتوار کا دن تو ان کا عبادت کا دن ہے، اور 24 گھنٹے ان سے مانگے. اس کے بعد تیسری امت آئی، امت مسلمہ. امت مسلمہ کو اللہ نے کہا کہ تم بھی کوئی دن مقرر کرو جس میں تم ہماری عبادت کرو گے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دن کو مقرر فرمایا وہ جمعہ کا دن. تو سنو، اللہ کے حبیب کہتے ہیں کہ میرے اللہ نے مجھ کو یوں کہا، میرے محبوب مجھے بھی جمعہ ہی کا دن پسند تھا، مجھے بھی جمعہ ہی کا دن پسند تھا. معلوم یہ ہوتا ہے کہ جمعہ کا دن اللہ کی طرف سے مقرر کرتا ہے، لیکن جب جمعہ منتخب ہوا عبادت کے لیے ہفتے میں اس امت کے لیے تو کتنا وقت مانگا؟ اگلی امتوں سے 24 گھنٹے مانگے، ہم سے 24 گھنٹے نہیں مانگے. ہم سے کتنا ٹائم اللہ نے لیا؟ اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع. فرمایا جب جمعہ کی اذان ہو جائے تو تم مسجد میں آ جاؤ، کاروبار کو چھوڑ دو، اللہ کے ذکر کی طرف آ جاؤ، اور بزنس کو اور دکان کو اور سارے مسئلوں کو چھوڑ کر مسجد کی طرف آ جاؤ. وذروا البیع. اور آگے فرمایا کہ جہاں تمہاری نماز پوری ہو جائے، فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ. نماز کے بعد میں تم کو مسجد میں بٹھا کر نہیں رکھوں گا کہ تم تسبیح پڑھتے رہو مغرب تک. فرمایا نہیں، جاؤ اپنے کاروبار میں کاروبار کرو، کماؤ، اور جو ہے بازار میں جاؤ، اپنی ضرورتوں کو پورا کرو. تو اس امت کے پاس سے اللہ نے جب وقت لیا تو 24 گھنٹے نہیں لیے، بڑی مشکل سے 1.25 گھنٹہ لیے. بھائی اذان اور نماز ختم ہونے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 1.25 گھنٹہ لگتا ہے، 1 گھنٹہ لگتا ہے. ہمارے پاس صرف 1 گھنٹہ اللہ نے لیا، صرف 1 گھنٹہ. جب وہ لینے پر آیا تو 1 گھنٹہ ہم سے لیا، اور دینے پر آیا تو کتنا دیتا ہے، کتنا دے رہا ہے؟ ترمذی شریف کی روایت ہے، من مات فی لیلۃ الجمعہ او فی یوم الجمعہ. فرمایا جو جمعہ کی رات میں مرے گا، یعنی گزشتہ رات میں، مغرب سے لے کر، جمعرات کی مغرب سے لے کر جمعہ کی مغرب تک، ان 24 گھنٹوں میں اگر کوئی مر جائے گا، شرط یہ ہے کہ ایمان والا ہونا چاہیے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ قبر کے فتنوں سے اور سوال جواب سے قیامت تک اس کی حفاظت کر لے. جو ان 24 گھنٹوں میں مرے گا اس کو کوئی سوال جواب نہیں ہوگا قیامت، اس کو معاف کر دیا جائے گا. جب وہ لینے پر آیا تو 1 گھنٹہ لیا، اور دینے پر آیا تو 24 گھنٹے میں اللہ نے ہم کو نوازا. اس کی رحمت اس امت کے ساتھ بڑی زبردست ہے. اس امت کو یوں کہا، تم تھوڑا سا عمل کرو گے، تم بڑھاپے میں آئے ہو، تم دنیا کے ختم پر آئے ہو، تمہارا زمانہ جو ہے وہ بڑھاپے کا ہے، اور بوڑھوں کو کام کم لیا جاتا ہے، شاباشی زیادہ دی جاتی ہے. بوڑھوں کو کام کم لیا جاتا ہے، شاباشی زیادہ دی جاتی ہے. یہ امت بڑھاپے میں آئی ہے، یہ امت اخیر میں آئی ہے، تو اس امت کے پاس سے کام کم لیا گیا، شاباشیاں زیادہ دی گئی. فرمایا تم 5 نماز کرو گے، 5 دن کی 5 نماز. اللہ کہتا ہے میں تمہیں 50 نماز کا ثواب بتا کر. پھر آگے فرمایا اگر تم جماعت کے ساتھ کرو گے تو 1 نماز پر 27 نماز کا ثواب بتا کر. پھر آگے فرمایا اگر مسجد میں پڑھو گے تو اور زیادہ ثواب عطا کروں گا. وہ دیتا ہی چلا جا رہا ہے، دیتا ہی چلا جا رہا ہے. فرمایا جس نے رمضان کے روزے رکھے اور رمضان کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے پورے مہینے میں،
کل ملا کر 36 روزے, جس نے رمضان کے روزے اور اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے. فرمایا روایت میں کہ اللہ تعالیٰ اس کو پورے 60 روزے رکھنے کا ثواب عطا فرمائے. کیوں؟ اس لیے کہ 36 روزے ہو گئے اور سال کے 307 دن ہیں, تو اب اس صورت میں ایک روزے پر 10 روزوں کا ثواب, تو 307 روزوں کا ثواب عطا کرے گا. فرمایا کہ اگر تم نے حج کیا اور صحیح معنی میں حج کیا, صحیح معنی میں, ریاکاری نہیں, شہرت نہیں, دکھلاوا نہیں, نام و نمود نہیں, اپنے آپ کو حاجی صاحب کہلوانا نہیں. ہمارے حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ, آپ نے نام سنا ہوگا, معرف القرآن یہاں کئی مسجد میں ہوگی, ان علماء کی تفسیروں میں بیٹھا کرو تو کچھ پتا بھی چلے. ہر وقت پیسے کمانے کے پیچھے مت دورا کرو, کچھ قرآن میں بھی آؤ, کچھ حدیث میں بھی آؤ, کچھ اللہ کی طرف بھی رجوع کرو. مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دلہن کو اس کی سہیلیوں نے تیار کیا, شادی ہو رہی تھی, سہیلیوں نے تیار کیا, سجایا, پھر اس کے بعد سہیلیاں تعریف کرنے لگی کہ بہن تو بڑی اچھی معلوم ہو رہی ہے, بڑی خوبصورت معلوم ہو رہی ہے. تو عقل مند دلہن نے جواب دیا, عقل مند دلہن نے کیا جواب دیا, کہنے لگی میری بہنوں تمہاری تعریف سے کچھ نہیں ہوگا جب تک کہ میرا شوہر میری تعریف نہ کرے, اگر وہ مجھ کو اس لباس میں پسند کر لے تب تو کوئی مسئلہ ہوگا, تمہاری تعریف سے کیا ہوگا. مفتی شفیع صاحب اس بات کو نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں, اے لوگوں ساری دنیا ہماری تعریف کرے کہ آپ مولانا ہو اور آپ شیخ العزیز صاحب ہو اور آپ مفتی صاحب ہو اور آپ حاجی صاحب ہو اور آپ تہجد گزار ہو اور آپ امیر صاحب ہو اور آپ مبلغ صاحب ہو اور آپ چلوں پہ چلا دینے والے ہو اور آپ علامہ ہو, ساری دنیا کو ایک جواب دے دو, میرے بھائی یہ تمہاری تعریف سے کچھ نہیں ہوگا جب تک کہ وہ میری تعریف کرے. اس کی تعریف پر فیصلے, آپ کی اور میری تعریف پر نہیں. یہ تو کاغذ کے پھول ہیں, کاغذ کے پھول میں خوشبو نہیں ہوتی, یہ سب کی سب کی زبان جو ہے نا کاغذ کے پھول ہے, اس میں کوئی خوشبو نہیں ہوا کرتی. تو میرے بھائیوں اس امت سے اللہ لینے پر آیا تو ایک گھنٹہ لیا, اور دینے پر آیا تو کتنا دیا. فرمایا کہ 24 گھنٹے میں مرے گا, شرط یہ ہے کہ ایمان ہو. ترمذی کی روایت, اللہ قیامت تک اس کی حفاظت فرمائے. ہمارے اکابر میں ایک بہت بڑے محدث گزرے, ان کا نام ہے ملا علی قاری رحمۃ اللہ. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, بہت عجیب بات, فرمایا اللہ سے جمعہ کی موت مانگتے رہو, اس لیے کہ ہمارے بس میں نہیں ہے وہاں جواب دینا قبر میں. فرشتے جب آئیں گے نا تو ہمارے بس میں نہیں ہے جواب دینا, ان کی حیرت کو دیکھ کر ڈر جائیں گے. اللہ سے جمعہ کی موت مانگتے رہو, اللہ مجھے جمعہ کی موت دے. فرمایا جمعہ کی موت مقدر ہے تو ٹھیک ہے, اللہ دے دے گا, اور اگر جمعہ کی موت مقدر میں نہیں لکھی, کسی اور دن میں موت آ گئی, تو بھی اللہ تمہاری دعاؤں کی وجہ سے, تمہاری تمناؤں کی وجہ سے, تمہارے مانگنے کی وجہ سے اور دنوں میں مرنے کے باوجود اللہ تمہارے ساتھ وہی فیصلہ کرے گا جو جمعہ میں مرنے والے کے ساتھ کرتا ہے. یعنی اور دنوں میں مرنے والے کو بھی اللہ سوال نہیں کرے گا. کیوں؟ انہوں نے دلیل پیش کی, انا عبد ذنی بھی, میں میرے بندے سے اس کے گمان کے مطابق فیصلہ کرتا ہوں. تو میرے بندے کا گمان یہ تھا کہ مجھ سے قبر میں سوال نہ ہو, اس لیے وہ مجھ سے جمعہ مانگ رہا تھا, لیکن مقدر میں جمعہ نہیں تھا, تو چلو اور دنوں میں موت آئی, موت اور دنوں میں آئی, لیکن قبر کے سوال سے حفاظت کر لینا, اللہ کہتا ہے میرا کام, تو اللہ تعالیٰ حفاظت فرما لیں گے. اس لیے میرے بھائیوں دعاؤں کا اہتمام کرے, مبارک دن ہے, اس دن میں دعاؤں کا خوب اہتمام کرے, اس دن میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. آج جمعہ ہے نا, اللہ کے نبی نے فرمایا اتنا سا وقت ہے اس میں دعا قبول ہوتی ہے, ابھی نماز سے پہلے دعا کرو, خطبے دو خطبوں کے بیچ میں دعا کرو, نماز کے بعد دعا کرو, عصر کے بعد دعا کرو, اور کثرت سے درود شریف پڑھو, خوب درود شریف پڑھو, خوب درود شریف پڑھو, اتنا درود شریف پڑھو کہ اللہ کے نبی خوش ہو جائے, اللہ کے نبی راضی ہو جائے. خوب درود شریف پڑھو, اس کے بڑے احسان ہیں ہم پر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے احسان ہیں.
کثرت سے درود شریف پڑھو، 80 اور 100 مرتبہ کا عدد نہ رکھو، 200, 400, 500, 1000 مرتبہ جتنا ہو سکے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجو، انشاءاللہ تعالی نبی خوش ہوں گے، ہمارا ہاتھ پکڑ لیں گے، قیامت میں ہماری سفارش کا مسئلہ ہو جائے گا. اللہ جل شانہ ہم تمام کو جمعہ کے دن کی اہمیت سمجھ میں ڈال دے، اور جمعہ کے دن کی عظمت کرنے کی اور جمعہ کے دن دعائیں کرنے کی، کثرت سے درود شریف پڑھنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبی کریم برحمتہ یا ارحم الراحمین.